يريد الإنسان ليفجر
كلا كلا بل تحبون العاجلة وترون الآخرة
بدلتی رہی آسمانی کتابیں محمد کا قرآن
اپنی جگہ قاری جاوید الازہری تلاوت کلام رحمان کی سعادت حاصل کر رہے تھے. میں اپنے محترم مہمان سید افتخار الحسن شاہ صاحب سے ممبر نیشنل اسمبلی گزارش کروں گا تشریف لائیں اور قاری محمد جاوید الازہری کو صوت القرا کی جانب سے یہ سمجھیے پیش فرمائیں. میں قبلہ شاہ صاحب سے گزارش کروں گا کہ آج کی اس انٹرنیشنل محفل حسن خراب صوت القرا انٹرنیشنل کے زیر تمام اس روح پرور محفل حسن خراب کے تعلق سے اپنے خیالات کا اظہار فرمائیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے محترم و مکرمی معزز سامعین کرام اور باہر سے اور اندرون پاکستان سے تشریف لائے اللہ حضرات، میں آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں اور اس مبارک محفل میں جو معزز سامعین کرام تشریف لائے ہوئے ہیں ان کو بھی میں خوش آمدید کہتا ہوں اور اپنے علماء کرام اور نبی کے عاشقوں اور میرے قرآن سننے والوں کو خاص طور پر میں یہ تبریک پیش کرتا ہوں. میرے دوستوں میں نہ پختہ ایمان ہے، نہ نبی کا نام مٹے گا نہ نبی کا قرآن مٹے گا. کسی کا نام نہ قیامت زندہ رہے گا اور میرا قرآن بھی نہ قیامت زندہ رہے گا، اور یہ لوہے قلب میں محفوظ رہے گا. نہ نبی کا نام مٹے گا نہ قرآن کا کلام. اور آج اس پاک بیٹھک محفل میں آنے والوں، میں تمہیں یقین دلاتا ہوں جو میرے نبی کے قرآن کی محفل میں آ گئے، کوئی اس ایمانداری سے کہتا ہوں کوئی خالی گولی نہیں جائے گا. یہ کسی دلالی کام کے لیے نہیں آئی، یا آپ کسی دلالی کام کے لیے نہیں آئے، کوئی سفارش کرانے کے لیے نہیں آئے، تو اللہ اللہ کے رسول کی رضا کے لیے اور قرآن سننے کے لیے آئے. میرا قرآن پاک تو وہ قرآن پاک ہے. میری اس طرح آپ نے یاد ہوگا حضرت عمر سخت جی بہادر بندے تھے، لیکن جب ان کی بہن تھے کیا قرآن کی اور قرآن کا احساس ہوا. سبحان اللہ، قرآن پاک کی برکت ہے کہ قرآن جو ہے بڑے بڑوں کے دلوں کو بھی درد کر دیتا ہے اور اس کو اس کے رسول میں اتروا کر. دعا کرو ہمیں سب دوستوں کو قرآن پاک پڑھنے کی قرآن پاک سننے کی خدا ساتھ نصیب ہے. آج میں خاص طور پہ کیونکہ میں محفل میں پرانا آنے والا ہوں صاحب اور ان کے ساتھیوں کی محفل میں پرانا آنے والا ہوں، مجھے وہ بھی وقت یاد ہے جب کبھی کاچی نہیں ہوتا تھا، ایک عمرے کا ٹکٹ کا اعلان ہوتا تھا. آج مجھے خوشی ہوئی جن دوستوں نے دامے پھرنے سفنا ڈال کے اپنی نجات کا سامان پیدا کیا، 14 عمرے کے ٹکٹ ہو گئے. اور میرا پختہ ایمان ہے کہ قرآن کا سلسلہ جاری رہے گا، جب اندہ آئے گے تو 1400 اور میں ان خوش نصیبوں سے درخواست کروں گا جب یہاں سے عمرے کی ٹکٹ لے کے جائیں، ظہور کی بارگاہ میں حاضر ہو خدا کے گھر جائیں، تو ہم گناہگاروں کے لیے بھی اپنی دعاؤں میں یاد ہے. اور جو میرے دوست دن رات محنت کر کے ہر سال ہمیں قرآن پاک کی سعادت سے نوازتے ہیں، ہمیں قرآن پاک سننے کا موقع عطا فرماتے ہیں، ان کے لیے بھی دعا کروں اللہ انہیں اس نیک کام کی بخیر اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. اور سب اپنی بہنوں اپنے بھائیوں کے لیے بھی دعا کروں کہ میرے اللہ ہم بڑے خطاکار ہیں بڑے گناہگار ہیں، ہم اس قرآن پاک کی پبر کتنا کر کی سکتا ہم پہ رحم کر دینا، ہمارے ہاتھ پہ رحم کر دینا، ہمارے گھروں پہ رحم کر دینا، ہماری خطائیں معاف کر دینا. تو آپ سب کا آنا بھی مبارک ہو اور آپ کا جانا بھی مبارک ہو. میں منتظمی نے اس سڑک کا تھا اور خاص طور پہ جو اپنی سوت القرا انٹرنیشنل رشتہ والے ہیں ان کا مشہور ہوں اور مشہور ہوں ان کے دعا کو بھی ان کے لیے اللہ ان کے گھروں میں دکھتے ڈالے. اور ان شاء اللہ تعالیٰ اگلے سال اسی شان و شوق طریقے سے عمرے کے ٹکٹ بھی جانا ہوں
جو قبر نبی کی روزے پہ حاضری بھی دے, اللہ کے گھر پہ حاضری بھی دے, اور آپ سب کے لیے پورے شہر جسکا کے لیے پورے پاکستان کے لیے دعا کرے. بہت بہت شکریہ. میں سرپرست سوتر خورہ انٹرنیشنل حاجی توحید اقبال بٹ صاحب سے گزارش کروں گا قبلہ سید افتخار الحسن شاہ صاحب کے لیے سوتر خورہ انٹرنیشنل کی جانب سے اس خصوصی سہولیت کا اہتمام ہے. ہمارے جتنے بھی محترم مہمان تشریف لائے میں سب کا بہت شکر گزار ہوں. سوتر خورہ انٹرنیشنل کی جانب سے بہت محترم مہمان ذیشان رفیق صاحب قابل خصوصی وزیر اعظم پنجاب تشریف لائے, آپ کو بھی میں آپ کا بھی انتہائی شکر گزار ہوں. آج کی اس پروگرام کی لائیو کوریج فیس بک کے ذریعے پوری دنیا میں ای دس کا پیج اس کو آپ لائک کر کے اسے دیکھ سکتے ہیں. دنیا کے کسی بھی خطے میں ہوں فیس بک کے ذریعے یہ پروگرام آج کی یہ انٹرنیشنل سوتر خورہ کانفرنس پیش کی جا رہی ہے. اس کے علاوہ آج کی اس روح پرور روحانی محفل کی تمام ویڈیو ہائی کوالٹی میں ایچ ڈی کوالٹی میں انشاءاللہ آپ کو منیر دسکا ساؤنڈ سے دستیاب ہوگی, آپ وہاں سے حاصل کر سکتے ہیں. ذیشان رفیق صاحب کے لیے ایم ایل اے سید افتخار الحسن شاہ صاحب کی جانب سے یہ تحفہ ہے, قبول فرمایا. مجھے نوید بھائی دو تین دفعہ کہہ چکے تھے تسلیم بھائی آپ بھی تو کچھ پڑھیں, میں نے کہا میں انشاءاللہ ضرور پڑھوں گا, اتنی دور سے آیا ہوں اور آپ لوگوں کو سنانے ہی آیا ہوں. اصل میں دوران خیرات میں ضروری سمجھ رہا تھا کہ میں مخل نہ ہوں, قرآن پڑھا جا رہا ہے پھر قرآن پڑھا جا رہا ہے, اس لیے میں مناسب نہیں سمجھ رہا تھا. میں وہ کہتے ہیں نا کہ گاڑی کتنی بھی بھر جائے ڈرائیور کی سیٹ پر کوئی نہیں بیٹھتا ہے, تو میں ڈرائیور کی سیٹ پر بیٹھا ہوں, میں جہاں چاہوں گا کٹ مار لوں گا انشاءاللہ اور میں اپنے اسٹاک پر روک لوں گا انشاءاللہ. آپ لوگ تیار ہیں؟ مجھے نوید بھائی نے کہا ہے چند اشعار میں درود پاک کے سائے میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں, کوئی زبان خاموش نہ رہے, ذرا بڑی زندگی کے ساتھ درود پاک پڑھ لیجیے, کوئی زبان خاموش نہ رہے, مل کر محبت کے ساتھ پڑھیے. آیات کی چھوکٹ میں تیرے نام کی مسند
لفظوں کی انگوٹھی میں ندینہ سجڑا ہے، پڑھا ہے اور اپنے امتی ہونوں پر فخر کرتے ہوئے کس آقا کی امتی ہو کہ درود تم پڑھو آقا پر، گناہ چھٹ جائے، نیکیاں لکھی جائیں، محبت کے ساتھ ہاتھ اٹھا کر ہوا جگنو مہتاب تیرا ریزہ نقشی کا بیپا ہے، اور بلیل تیرے سایہ یسو کا تراشا، بل آسر تیری نیم نگاہی کی ادا ہے، اور سورج کو ابھرنے نہیں دیتا تیرا حبشی، سورج کو ابھرنے نہیں دیتا تیرا حبشی، بے زر کو ابو زر تیری بخشش نے کی پڑھے درود پاک، بولا آج جو ہاتھ اٹھا کر درود پڑھے اس پر اپنی خاص رحمت نازل فرما دے، پڑھیے جب طواف مکمل ہو گیا تو میں نے پوچھا،
میں نے کہا بیٹا ہر مقام کی اپنی دعائیں ہیں، وظیفہ ہے، لیکن میں دیکھ رہا تھا سب کو چکر میں تم میرے ساتھ ساتھ چل رہے تھے اور درود پڑھ رہے تھے، اس کی کیا وجہ ہے؟ کہا حضرت بات یہ ہے کہ میں اور میرے والد حج کے لیے اکٹھے آ رہے تھے، راستے میں جنگل آیا، میرے والد کی طبیعت خراب ہو گئی، دیکھتے دیکھتے وہ اس دنیا سے رخصت ہو گئے، جنگل بیابان تھا، کوئی دفنانے والا نہیں، میں پریشان تھا، پریشانی کی عالم میں وقت گزرتا چلا گیا، کچھ دیر بعد میرے والد کا چہرہ سیاہ ہونے لگا، میں اور پریشان ہوا اور اس پریشانی کی حالت میں مجھ پر غشی طاری ہو گئی، غشی طاری ہو گئی، خواب میں دیکھا آپ کا علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لا رہے ہیں، میں نے دیکھا، میں نے کہا یا رسول اللہ آپ یہاں کیسے؟ سرکار نے فرمایا تیرا باپ گنہگار تھا لیکن مجھ پر درود پاک بھیجا کرتا تھا، اور مجھے میرے رب کی عزت کی قسم ہے جو مجھ پر درود بھیجے ایسا ہو نہیں سکتا کہ اس پر مشکل وقت آ جائے اور آمنہ کا لال مشکل میں پہنچے نا، ایسا ہو نہیں سکتا ہے، اس لیے ہاتھ اٹھا کر کوئی زبان خاموش نہ رہے، درود پاک پڑھیے، تمنا کی سزا دیتے ہو، کبھی کنکر کو بتا دیتے ہو ہیرے کی کنی، کبھی ہیروں کو بھی مٹی میں ملا دیتے ہو، اور خواہش دین جو کر بیٹھے سرے دور کوئی، دور ہی بر کے تجلی سے جلا دیتے ہو، اور نعرے نمرود میں ڈلواتے ہو خود اپنا خلیل، خود ہی پھر نار کو گلزار بنا دیتے ہو، اور بیچو یوسف کو کبھی مصر کے بازاروں میں آخر کار شہ مصر بنا دیتے ہو، اور جذب و مستی کی جو منزل پہ پہنچتا ہے کوئی، بیٹھ کر دل میں انل حق کی صدا دیتے ہو، خود ہی لگواتے ہو پھر کفر کے فتوے اس پر، خود ہی منصور کو سودی پہ چڑھا دیتے ہو، اور اپنی ہستی بھی وہ ایک روز گوا بیٹھتا ہے، اپنے درشن کی لگن جس کو لگا دیتے ہو، پر خود جو چاہو تو سر عرش بلا کر محبوب ایک ہی رات میں معراج کرا دیتے ہو، قیامت کا دن ہوگا، اللہ آپ کو سلامت رکھے، آپ نے درود پاک پڑھا، اللہ اس کی برکتیں عطا فرمائے، آخری شعر، قیامت کا دن ہوگا سب بخشش کو دیکھ رہے ہوں گے، بخشش میرے آقا کی آنکھ کا اشارہ دیکھ رہی ہوگی، جسے پسند آ جائے ہاتھ اٹھا کر میرے ساتھ رہے، کوئی زبردستی نہیں ہے، جس کے دل کو چھو جائے وہ ہاتھ اٹھا کر ضرور پڑے گا کہ بخشش تیرے ابرو کی طرف دیکھ رہی ہے، بخشش تیرے ابرو کی طرف دیکھ رہی ہے، بخشش تیرے ابرو کی طرف دیکھ رہی ہے، سکتا، اور امت کے گنہگاروں سے وہ ناراض
تو ہوگا پر منہ پھیر لے اتنا بھی خفا ہو نہیں سکتا. رسول بھی ہے, رسولوں کا شہریار بھی ہے, اور میں مسکرا کے کئی غم خرید لیتا ہوں. میں جانتا ہوں کوئی میرا غم گسار بھی ہے. Yeah.